बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक औरत सखावत की वजह से वो अपना एक मुनफरद मकाम रखती थी और यही इसकी वजह शोहरत थी। वो लोगों की मदद कुछ इस तरीके से करती कि एक हाथ से देती तो दूसरे हाथ को पता तक न चलता। एक दफा एक ऐसी जगह से गुजरी जहाँ एक शख्स एक टांग से महरूम था और मजदूरी में मसरूफ था। इस शख्स को देखकर हैरान हुई। वो अपनी सवारी से उतरी और इसके बाद अपने मुलाजिम से कहा कि इस शख्स के बारे में पता करो कि इसे ऐसी क्या मजबूरी है जो इतनी मजदूरी की हालत में भी मजदूरी कर रहा है। मुलाजिम इसके साथियों के पास गया और कहा कि ये जो तुम्हारा बुजुर्ग साथी जो एक टांग से माजूर है, ये क्यों मजदूरी कर रहा है? क्या इसकी कोई औलाद जो बुढ़ापे का इसका सहारा बन सके नहीं है? इसके साथियों ने मुलाजिम को बताया कि ये अपनी बेटी की वजह से यहाँ मजदूरी कर रहा है। इस शख्स का कोई बेटा नहीं और इसकी 3 बेटियां हैं। एक बेटी की शादी हो चुकी है और इसके बाद दूसरी बेटी के लिए जहेज की डिमांड की गई है। इसको पूरा करने के लिए ये सुबह सवेरे यहाँ मजदूरी करने आता है और रात गए तक मजदूरी करता है। हमें इस हालत में इसको मजदूरी करते हुए अच्छा नहीं लगता और हमें इस बात का बहुत अफसोस होता है, मगर अफसोस हम कुछ कर नहीं सकते। इसी तरह हम भी मुफलिस और गरीब हैं। काश के हमारे पास कुछ रकम या दौलत होती तो हम इसकी ज़रूर मदद करते। मुलाजिम ने वापस आकर बिनते ज़ुबैर को सारी कहानी बताई। ये सुनकर बिनते ज़ुबैर को बहुत अफसोस हुआ और इसकी आंखों में आंसू थे। बिनते ज़ुबैर ने अपने मुलाजिम से कहा कि मुझे इस बूढ़े मजदूर के घर का पता चाहिए। मुलाजिम ने शाम को इसका पीछा किया और इसके घर का पता बिनते ज़ुबैर को बताया। ईशा की नमाज के बाद बिनते ज़ुबैर मजदूर के घर गई और इसे 3000 दिनार तोहफे में दिए कि ये तुम्हारी बेटी के लिए है। ये एक माँ की तरफ से अपनी बेटी को तोहफा है, मेरा ये तोहफा कबूल कीजिए। जब मजदूर ने इतनी सारी रकम देखी तो इसकी आंखों में आंसू जारी थे। इसने बिनते ज़ुबैर को दुआएं दी और इसके बाद अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया जिसने असबाब पैदा किए। वो ज़िंदगी में सोच भी नहीं सकता था कि इतनी जल्दी इसकी दुआ कबूल होगी और इसकी बेटी की बड़े अच्छे तरीके से शादी हो जाएगी, वरना इसके अंदाजे के मुताबिक अभी 2 से 3 साल इसे रकम जमा करने में लग जाएंगे। इसी तरह एक दफ़ा बिनते ज़ुबैर ने अपने बेटों के साथ हज करने का फैसला किया। इसकी मन्नत थी कि वो पैदल हज करेगी। वो हज करने की नीयत से रवाना हुई तो इसने देखा कि रास्ते में 2 भाई आपस में झगड़ रहे थे। एक भाई अपने छोटे भाई को बुरी तरह मलामत कर रहा था और इससे कह रहा था कि मैंने तुझ जैसा बेहिस इंसान ज़माने में नहीं देखा। तुझे तो मैं अपना भाई कहता था, लेकिन अब मुझे शर्म महसूस होती है। बिनते ज़ुबैर ने इस शख्स से पूछा कि तुम अपने भाई को मलामत क्यों कर रहे हो, ज़रा वजह तो बताओ। इस शख्स ने बिनते ज़ुबैर को बताया कि ये मेरा छोटा भाई है, मैंने इसे अपने बेटे की तरह पाला, फिर इसकी शादी की और इसको अलग घर दिया। आज मेरा बेटा इनके घर खेल रहा था, इसने देखा कि चचा के घर गोश्त पका है। उस दिन हमारे घर सब्जी पकी थी। मेरे बेटे ने इस बात की ख्वाहिश का इजहार किया कि इसका दिल गोश्त खाने को कर रहा था। इसने कहा कि चचा के घर गोश्त पका है, मैं वहां से गोश्त लूंगा। मेरा बेटा इसके घर सालन लेने गया तो इसने इनकार कर दिया। मेरे बेटे ने इसरार किया और दरवाजे पर खड़ा हो गया कि अब सालन लेकर ही जाऊंगा। चचा ने सख्ती दिखाई और एक थप्पड़ रसीद करके कहा कि यहाँ से चले जाओ, मैं तुझे सालन नहीं दूंगा। यह जिंदगी में पहली बार था जब इसने अपने भतीजे पर हाथ उठाया। मेरा बेटा रोता हुआ मेरे घर आया तो इसने मुझे सारा माजरा बताया। मुझे अपने भाई पर बहुत अफसोस हुआ, इसलिए मलामत कर रहा हूँ कि तुमने अपने भतीजे पर हाथ क्यों उठाया। तुझे शर्म आनी चाहिए। एक बच्चा कितना सालन खा लेता, थोड़े से सालन की वजह से इसने अपने भतीजे को मारा। बिनते ज़ुबैर ने जब ये बात सुनी इसके छोटे भाई से कहा कि तुमने अपने इस बच्चे पर हाथ क्यों उठाया जबकि ये तुम्हारा भतीजा था। भतीजे अपने बच्चों से कम नहीं होते। छोटे भाई ने जब ये अल्फाज सुने तो बिनते ज़ुबैर से कहा कि मैंने बच्चे को इसलिए मारा क्योंकि जो गोश्त मेरे घर में पका था वो मेरे लिए तो हलाल लेकिन मेरे भाई के लिए हराम था और इसकी औलाद के लिए भी हराम था। अब आप खुद फैसला कीजिए कि मैं अपने भतीजे को हराम कैसे खिला सकता था। बिनते ज़ुबैर ने कहा कि ये तुमने कैसी बात की, एक चीज़ हराम है तो फिर सब के लिए हराम, वो गोश्त तुम्हारे लिए हलाल और तुम्हारे भाई के लिए हराम कैसे हो सकता है? अपनी इस बात की वजाहत करो। छोटे भाई ने कहा कि मैं मानता हूँ कि बड़े भाई ने मुझे बचपन में पाला, वालिद के बाद यही मेरे वालिद थे, मुझे तालीम दिलवाई, परवरिश की। इसके बाद जब मैं जवान हुआ तो मेरी शादी की। शादी के बाद हमारी जायदाद में बंटवारा हुआ। भाई साहब और हम अलग अलग घरों में रहने लगे। अलग घर होने की वजह से हमारे दिल फिर भी एक दूसरे के पास थे, क्योंकि अगर दिलों में फासला ना हो तो चाहे बंदा जितने फासले पर हो दूरी महसूस नहीं होती। भाई साहब रोज़ाना हमारे घर में एक बार ज़रूर आते। इसी तरह मैं भी भाई साहब के घर आता जाता।
کچھ عرصہ بعد روزانہ بھائی صاحب کی خدمت میں حاضر ہوتا، لیکن بھائی ہفتے 10 دن بعد ہی ہمارے گھر کا چکر لگاتے۔ اب میں چھوٹا بھائی تھا، منہ سے تو نہیں کہہ سکتا تھا کہ بھائی صاحب آپ اپنے گھر میں کیوں نہیں آتے، مگر میں نے بھائی صاحب کے گھر میں آنا کم نہ کیا۔ لیکن بھابھی کی طرف سے مجھے عجیب رویہ محسوس ہوا۔ باتوں باتوں میں بھابھی نے اشاروں میں کہا کہ یوں روز کسی کے گھر آنا اچھی بات نہیں، انسان کو کچھ دنوں بعد ہی کسی کے گھر جانا چاہیے تاکہ اس کی عزت برقرار رہے، کسی کے گھر بار بار آنے سے عزت کم ہو جاتی ہے۔ بھابھی کی یہ بات میرے دل پر لگی۔ میں نے بھی بھائی صاحب کی طرح کچھ دن بعد اس کے گھر کا چکر لگانا شروع کیا۔ اب بات دنوں تک نہیں بلکہ مہینوں تک آ گئی تھی۔ کئی مہینوں بعد ایک دوسرے کے گھر آنا نصیب ہوتا، جبکہ ہمارے گھر میں فاصلہ 1 کلومیٹر سے بھی کم تھا۔ اب صرف خوشی یا غمی کے موقع پر ہی چکر لگتا۔ بھائی صاحب کے کاروبار میں اللہ تعالیٰ نے برکت عطا کی اور بھائی صاحب نے کچھ اور زمین خریدی، اس کے علاوہ کچھ دکانیں بنائیں اور اس کا کاروبار بڑھتا گیا، جبکہ مجھے کاشتکاری اور کاروبار میں خسارہ رہا۔ میں نہیں جانتا کہ میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا۔ میں نے خود سے بہت کوشش کی اور میرے بس میں صرف کوشش ہی تھی۔ رزق کی کمی یا اضافہ تو میرے رب کے اختیار میں ہے۔ میری تمام کوششوں کے باوجود مجھے خسارے پہ خسارہ ہوتا چلا گیا۔ میں تو بھائی صاحب کے مالی حالات سے اچھی طرح واقف تھا، لیکن افسوس کہ بھائی صاحب ہمارے حالات سے بالکل نہ واقف تھے، یا پھر واقف ہونے کے باوجود وہ ہم پر توجہ نہیں دیتے تھے۔ اب صاحب کا وہ چھوٹا بھائی جس کو اس نے اولاد سمجھ کر پالا تھا، مکمل طور پر مشکلات میں گھر چکا تھا اور رول چکا تھا۔ حالات فاقوں تک آ چکے تھے۔ اب ایسے حالات تھے کہ ایک وقت کا کھانا نصیب ہوتا جبکہ دوسرے وقت کا کھانا نصیب نہ ہوتا۔ کبھی کبھی بغیر کھائے پیے ہم سو جاتے تھے۔ میرے بچے بھوک سے مرنے لگے۔ پچھلے کئی مہینوں سے ہم سوکھی روٹیاں ہوٹل سے اٹھا کر لاتے اور پانی میں بھگو کر اپنے بچوں کو کھلاتا تھا۔ بچوں نے کسی گھر میں گوشت پکا دیکھا تو اس خواہش کا اظہار کیا کہ ہمیں بھی گوشت چاہیے، مگر میرے پاس تو پھوٹی کوڑی نہیں تھی۔ میں نے دیکھا کہ ایک آدمی کی گائے مر گئی ہے۔ وہ اپنی گائے کو بیل پر لاد کر جنگل کی طرف پھینکنے جا رہا تھا۔ اب میرے پاس بچوں کی خواہش پوری کرنے کے لیے آخری موقع تھا۔ میں نے ایک چھری اٹھائی اور عشاء کی نماز کے بعد بڑی ہی رازداری کے ساتھ اس جنگل کی طرف روانہ ہوا۔ میں دل ہی دل میں یہ دعا کر رہا تھا کہ یا اللہ، مجھ سے پہلے جنگلی جانور اور کتے اس مردہ گائے تک نہ پہنچ جائیں، ورنہ میرے بچوں کا یہ خواب ادھورا رہ جائے گا۔ جب میں وہاں پہنچا تو کوئی جانور ابھی اس مردہ گائے کو کھانے کے لیے نہیں آیا تھا۔ میں نے اس گائے کو کاٹنا شروع کیا، کافی سارا گوشت کاٹا، پھر گھر واپس آ گیا۔ میں نے گھر کے کسی فرد کو حقیقت نہ بتائی، حتیٰ کہ اپنی بیوی کو بھی نہ بتایا۔ اس نے مجھ سے پوچھا کہ اتنا سارا گوشت کہاں سے آیا۔ میں نے اسے کہا کہ ساتھ والے گاؤں میں خیرات ہوئی تو وہاں سے مجھے خیرات میں یہ ملا ہے۔ بیوی نے میری بات کا یقین کر لیا۔ آج اس کی آنکھوں میں چمک نظر آئی۔ وہ بہت خوش تھی کہ اس کی اور اس کے بچوں کی خواہش پوری ہوگی۔ میرے بچوں کے ساتھ کھیلتا ہوا میرا بھتیجا بھی گھر آیا۔ اس نے دیکھا کہ ہمارے گھر میں بہت سارا گوشت پڑا ہے اور آج ہم گوشت پکا رہے ہیں۔ بچہ تھا اس لیے اسے کچھ معلوم نہ تھا اور اس نے گوشت لینے کا اصرار کیا۔ میں نے انکار کیا اور اسے گوشت نہ دیا۔ میری بیوی نے کہا کیوں اسے گوشت نہیں دے رہے ہو؟ تو میں نے کچھ نہ بتایا اور اپنے بھتیجے کو سختی سے منع کیا کہ اپنے گھر واپس چلے جاؤ۔ میرے لحاظ سے یہ گوشت ہم پر تو حلال، کیونکہ میرے اور بچوں کے پاس کھانے کو اور کچھ تھا ہی نہیں۔ ہم بے بس تھے اور بھوک سے مر رہے تھے، جبکہ بھائی صاحب اور اس کی اولاد کے لیے یہ گوشت حرام تھا۔ میں اپنے بھائی کو حرام کیسے کھلا سکتا تھا؟ بھائی کی یہ داستان سن کر بڑا بھائی زمین پر بیٹھ گیا اور زمین کی خاک اپنے سر پر ڈالنے لگا۔ افسوس کہ میں اپنے کاروبار اور کام میں اس قدر مصروف ہوا کہ اپنے چھوٹے بھائی کے حالات سے بے خبر ہوا۔ ہائے افسوس کہ جس کو میں نے بچپن میں پالا وہ مردار کھانے پر مجبور ہو گیا اور مجھے خبر تک نہ ہوئی۔ میرے بھائی، مجھے معاف کر دینا، تمہارا بہت برا بھائی ثابت ہوا۔ وہ مسلسل رو رہا تھا۔ اس کے بعد اپنے بھائی کو گلے سے لگایا۔ بنت زبیر نے ایک کپڑا کھولا اور اس میں موجود تمام دینار اس چھوٹے بھائی کی جھولی میں ڈال دیے۔ بنت زبیر کے بیٹے نے ماں سے کہا کہ اگر آپ نے تمام کے تمام دینار اس شخص کو دے دیے پھر تو ہم حج پر نہیں جا سکیں گے۔ ماں نے اپنے بیٹوں سے کہا کہ بیٹا، اگر زندگی نے موقع دیا تو حج پھر کر لیں گے۔ اس وقت ان پیسوں کا سب سے زیادہ حقدار یہ شخص ہے۔ بنت زبیر نے اس کے بڑے بھائی کو نصیحت کی کہ رشتے ایسے نہیں نبھائے جاتے۔ رشتہ داری کرنا آسان لیکن نبھانا مشکل ہے۔ ان رشتوں سے بڑھ کر کچھ نہیں۔ اپنے کاروبار، اپنی اولاد میں اتنا مصروف نہیں رہنا چاہیے کہ انسان کو اپنے بھائی تک کی خبر نہ ہو، اور کبھی بھی کسی کے خلاف اتنی جلدی بدظن نہیں ہوتے۔ ہمیشہ تصویر کے دونوں رخ دیکھتے ہیں۔ ہم لوگوں کی زندگیوں میں آج کل جو مسائل ہیں ان میں سے ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم ظاہری طور پر نقص دیکھتے ہیں جبکہ ہم اس کی گہرائی اور اس کے پوشیدہ راز نہیں جانتے،
اور ظاہری شکل کو دیکھتے ہوئے، ظاہری حالات کو دیکھتے ہوئے ہم دوسرے شخص کے خلاف اپنے دل میں بغض پال لیتے ہیں۔ بڑے بھائی نے بنت زبیر سے وعدہ کیا کہ آئندہ اپنے بھائی کا خیال رکھوں گا اور اسے فراموش نہیں کروں گا۔ دونوں بھائی بغل گیر ہوئے تو بنت زبیر واپس اپنے گھر لوٹی۔